अस्सलाम वालेकुम। हेलो व्यूवर्स, मैं हूं अरशद अली सरोया यूट्यूब चैनल से। मैं आज आपको जो इस टाइम बहुत अहम इशू चल रहा है उसके बारे में आपसे बात करना चाहूँगा। आजकल चूँकि पबजी जो है वो बंद हो चुकी है, गेम बंद हो चुकी है, इस के हवाले से लोग कुछ लोग खुश हैं पेरेंट्स की तरफ जाएं, तो जो खेलने वाले लड़के हैं, स्टूडेंट्स हैं, बल्कि बड़े भी खेलते हैं, वो जो है वो बहुत परेशान और डिसहार्ड हैं। पहले मैं ये बात आपको क्लियर कर दूं कि मैं डेफिनेटली पबजी के बारे में बिल्कुल मेरे व्यू क्लियर हैं। मैं ये नहीं चाहता कि पबजी बंद हो, बल्कि मैं किसी भी सोशल ऐप के या इस तरह की किसी भी गेम के बंद होने के फेवर में नहीं हूँ। मैं बस मेरा पॉइंट व्यू ये है कि ये चीज़ें होनी चाहिए, लेकिन इनका इस्तेमाल जो है वो पॉजिटिव, आप जानते हैं कि नेगेटिव भी इस्तेमाल होता है और पॉजिटिव भी। मैं पॉजिटिव इस्तेमाल के हक में हूँ। लेकिन पबजी बंद होने के जब चल रही थी तो इसके आउटकम्स क्या आ रहे थे, और बंद हुई है तो क्या हो रहा है, क्या ये फेवर में है हमारे लोगों की या ये अगेंस्ट जा रही है, इस पे बात करते हैं। तो दोस्तों देखो, दुनिया में इंसान आता है कामयाबियों के लिए। ये कामयाबी आखिरत के लिए आप कामयाबी की स्ट्रगल करते हैं और गेन करते हैं, या दुनिया में कामयाबी करते हैं, ये आपके नजरियात और आपके अकीदे पे डिपेंड करता है। लेकिन इसके लिए लोग दुनिया में स्ट्रगल करते हैं, मेहनत करते हैं, और हम अपनी आंखों के सामने देखते हैं कि कुछ लोग दुनिया में बहुत ज्यादा कामयाब हो जाते हैं दुनियावी जिंदगी के एतबार से, मालो दौलत पैसे के हवाले से, और कुछ लोग बहुत ही गुर्बत में चले जाते हैं, तंगदस्ती में चले जाते हैं, उनकी माशरे में, सोसाइटी में रिस्पेक्ट भी नहीं रहती और मकाम भी नहीं रहता। अब जब हम इस पबजी के बारे में, इसकी हिस्ट्री में जाएं, इसको बनाने वाले में जाएं, तो रॉबर्ट ग्रीन, जिनका नाम बहुत फेमस है, मशहूर है, लोग जानते हैं। अब उनके जो है ब्रैंडन ग्रीन, इसकी लाइफ के बारे में हम जाएं देखें तो ये एक छोटा सा मामूली सा किस्म का फोटोग्राफर्स था जो शादियों के पे फोटोग्राफी करता था और अपना गुजर बसर करता था। इसकी 40 साल तक इसकी जिंदगी जो है नहायत ही गुर्बत में और बुरे हालात में गुजरी, इतने बुरे हालात में कि घर वाले भी इससे तंग और ये खुद भी तंग। ये टिकट खरीदने के लिए इसके पास पैसे नहीं है, अपनी लाइफ को एंटरटेन करने के लिए इसके पास पैसे नहीं है, इतना ये बेरोजगार और तंग दस्त था कि ये स्टेट के पास जाता है और स्टेट इसको एक मामूली सा छोटे सा जो है वो वेलफेयर का वजीफा देता है, जिससे ये अपनी जिंदगी गुजर बसर करता है। तो नाकामियां इसकी जिंदगी में थी। तो ये अपने फजूल टाइम में ये गेमें खेलता और उस वहाँ आइडिया क्लिक कर गया और इसने वर्किंग की, और फिर एक लंबी स्टोरी में उसमें नहीं जाऊंगा। पबजी इसने जो है वो बनाई और फिर इसको लॉन्च किया, और लॉन्च करने के बाद ये गेम इतनी तेजी के साथ फैली और लोगों ने इसमें इतनी दिलचस्पी ली कि और ये बहुत मशहूर गेम भी मशहूर हो गई, और इसका जो है वो आउटपुट जो है वो ब्रैंडन ग्रीन की लाइफ में आया और ये मिलियनर्स नहीं बल्कि बिलियनर्स बन गया और कामयाब तरीन इंसान ठहरा। तो अब गौर करने वाली बात यह है कि ब्रैंडन ग्रीन तो कामयाब हो गया, और कुछ चंद लोग जो लॉन्च करने में इसके सपोर्टर थे उनकी जिंदगी में भी कुछ चेंज आई, बेहतरी आई। लेकिन बात करने वाली ये है कि ये लोग तो कामयाब हो गए, लेकिन ये किन लोगों की वजह से कामयाब हुए, ये उन जो है वो अरबों लोगों की, करोड़ों लोगों की वजह से कामयाब हुए जिन्होंने अपनी जिंदगियों में इनको कामयाब करने के लिए अपनी जिंदगियां दांव पे लगा दी, नाकामी में चले गए। ये लोग इस दुनिया में जो एक कशमकश बनी हुई है, एक दौड़ लगी हुई है, तो कामयाब लोग क्या करते हैं, नाकाम लोगों के कांधों पे पांव रख के ऊपर जाते हैं। जो कामयाब लोग होते हैं वो नाकाम लोगों के कांधों पे पांव रखते हैं, और नाकाम लोग अपने कांधे उनके लिए पेश करते हैं, फराहम करते हैं, वो उन पे पांव रखते हैं और आगे निकल जाते हैं और अपनी जिंदगी में सक्सेस हासिल कर लेते हैं। तो जिनके कांधों पे पांव रखा जाता है वो जिल्लत और नाकामी उनका मुकद्दर बनती है। तो ऐसे ही है, हमारे बेशुमार लोग ऐसे हैं जिन्होंने पबजी को अपना जीना, मरना, सोना, जागना सब कुछ पबजी को ही बना लिया है। अब उनके मुकद्दर में क्या आता है, ब्रैंडन ग्रीन तो कामयाब हो गया, दुनिया में उसका नाम हो गया, लेकिन वो लोग जो इसको कामयाब कराने वाले हैं उनसे घर वाले तंग हैं, उनसे दोस्त तंग हैं, वो जहाँ जॉब करते हैं उनके बॉस तंग हैं,
وہ جو کام کرتے ہیں وہ کام ان سے تنگ ہے. کیا ان کے مقدر میں آتی ہے؟ ہمارا بیٹا تو نکما ہے، نکھٹو ہے، کسی کھاتے کا نہیں، 24 آورز موبائل میں لگا رہتا ہے. یعنی اس طرح کی باتیں سننے میں آتی ہیں. رشتوں کے جواب ہو گئے ہیں کہ وہ تو نکما نکھٹو کرتا ہے نہیں، پب جی کھیلتا رہتا ہے صبح شام دوپہر. کوئی آپ ایک سنگل ایگزامپل بھی نہیں ملے گی جو پب جی کھیلتا ہے اور اس کے سراؤنڈنگ والے، اس کے پیرنٹس، اس کے دوست احباب، اس کے ریلیٹیوز، اس کے آفس کے کولیگز، اس کے باس، وہ ان سے سارے کے سارے تنگ ہیں. کوئی خوش نہیں ہوتا جنہوں نے اب اپنی زندگی میں سب کچھ پب جی کو ہی سمجھ لیا ہے. تو یہ لوگ کیا کہتے ہیں، ڈیفینیٹلی یہ بتدریج ناکامی کی طرف جاتے ہیں. اور اینڈ رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ کوئی ذہنی مریض بن رہا ہے، کوئی سوئسائڈ کر رہا ہے، کوئی جو ہے وہ اپنی وے آف لائف ہی بھول گیا ہے، اسٹوڈنٹس اپنی اسٹڈی کو بھول گئے ہیں، پوزیشنیں حاصل کرنے والے ناکامی پہ چلے گئے ہیں. کسی طرح سے یہ سود مند فائدہ مند نہیں ہے، ناکامی ہے. اور کچھ لوگ میری باتوں سے ڈیفینیٹلی اختلاف کریں گے، کہیں گے کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں، میں تو پب جی میں بہت ایکسپرٹ ہوں، میں تو فلاں لیول پہ ہوں، میں تو فلاں لیول پہ، میں نے تو اتنا گین کیا. یہ کوئی لیول نہیں ہے، یہ کوئی ایکسپرٹی نہیں ہے. ایکسپرٹی وہ ہوتی ہے جو پازیٹیو سینس میں ہو، جس سے آپ گین کریں، جس سے آپ کی فیملی گین کرے، جس سے آپ کی سوسائٹی گین کرے، جس سے آپ کا کنٹری گین کرے. لیکن وہ چیزیں جس سے آپ کا ہر سٹیپ، آپ کی فیملی، آپ کا ملک، قوم سب لاس میں جائیں اور نقصان میں جائیں، اس میں سکسیس تو کیا سکسیس ہے؟ کوئی سکسیس نہیں، زیرو سکسیس ہے. اس کی ایگزامپل میں آپ کو ایسے دوں گا، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو پب جی میں بہت ایکسپرٹ تھے تو بند کر دیا اور ہمیں نے تو بہت نام کما لینا تھا. یہ نام کمانا کوئی نام نہیں ہوتا. اس کی مثال ایسے ہے کہ ایک پرانے وقتوں میں کہا جاتا ہے کہ ایک بادشاہ تھا، اس کی سلطنت میں ایک اسی طرح کا فنکار، جس طرح کے ہمارے بے شمار فنکار پائے جاتے ہیں، اسی طرح کا ایک فنکار ہے. اس فنکار نے کہا کہ میں بہت ایکسپرٹ ہوں، میں بہت اسکلڈ ہوں، میں ایسا کام کرتا ہوں جو دوسرا کوئی نہیں کر سکتا. تو بادشاہ نے اس نوجوان کو، بادشاہ کو جب بتایا گیا، بادشاہ نے دربار میں اس نوجوان کو بلایا اور کہا کہ کیا تمہاری مہارت ہے، کیا تم نے اسکل حاصل کی؟ اس نے بادشاہ سلامت کو بتایا کہ میں نے برس لگائے ہیں اور میں نے بہت بڑی مہارت حاصل کی ہے، لوگ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے. جب اس کو وہ مہارت دکھانے کے لیے کہا گیا تو اس نے کیا کیا، ایک بڑے والی سوئی لی. سوئی وہ جس سے ہم کپڑے کی سلائی کرتے ہیں، وہ بڑے والی سوئی لی، اس کو فاصلے پہ رکھا اور 2-3 میٹر کے فاصلے پہ ایک چھوٹی سوئی کو ہاتھ سے اس طرح پش کیا تو وہ لڑکتی ہوئی سوئی گئی اور بڑے والی سوئی کے جو سراخ ہے اس میں سے گزر کے آگے چلے گی. جب یہ اس مہارت کو دہرایا گیا تو جتنا مجمع تھا، جتنا دربار تھا، سب لوگوں نے بہت داد دی اور کہا کہ ڈیفینیٹلی اس بندے نے تو بہت مہارت دکھائی ہے، یہ کام تو ہر بندے کے کرنے کا کام ہی نہیں، یہ تو بس میں ہے ہی نہیں ہے. تو اس نے جو ہے وہ بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ واقعی بہت ایکسپرٹ ہو تو اس کے صلے میں آپ کو انعام دوں گا. اور بادشاہ نے بہت سے اشرفیاں اور مال و متاع اس کو انعام کے طور پہ دی. اور آخر میں کہا کہ اس کو جو ہے نا وہ پکڑ لو اور لٹاؤ اور اس کو 100 کوڑے بھی مارو. اب وہ بندہ بہت حیران، اس نے کہا بادشاہ سلام، تو دربار والے بھی حیران کہ بادشاہ سلام، تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ میں نے اتنی ایکسپرٹی دکھائی، مہارت دکھائی اور آپ نے مجھے اتنے مال و متاع دیے، یہ تو میری بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن مجھے 100 کوڑوں کی سزا دی، یہ کیوں ایک فنکار کو اب سزا دے رہے ہیں؟ تو بادشاہ سلام نے کہا میرے شہزادے، میں اس لیے 100 کوڑوں کی سزا آپ کو دے رہا ہوں کہ اس طرح کا ایکسپرٹ میرے ملک میں کوئی اور پیدا نہ ہو جائے، کہ جس کا نہ اس کو خود فائدہ، نہ اس کے ماں باپ کو فائدہ، نہ اس کی فیملی کو فائدہ، نہ اس کے ملک کو فائدہ، نہ اس کی قوم کو فائدہ. ایسی ایکسپرٹی کو آگ لگانی ہے جو کسی طرح بھی سود مند نہیں ہے. تو اس لیے بادشاہ نے اس کو سزا سنائی کہ کوئی اور اس طرح کا ایکسپرٹ پیدا نہ ہو جائے. تو ڈیفینیٹلی ہمارے بھی بہت سے لوگ اس طرح کے ایکسپرٹ ہیں گیموں میں. اب پب جی میں کوئی کتنا بھی ایکسپرٹ ہو جائے، مجھے بتائیں کہ کیا فائدہ ہوگا، اس کو کیا فائدہ ہوگا، اس کی فیملی کو کیا فائدہ ہوگا، اس کے ملک کو، قوم و ملک کو کیا فائدہ ہوگا؟ نقصان ہی نقصان ہے. اور جب جتنا اس میں انوالو ہوتے جاتے ہیں، جتنا اس میں انوالو ہو جاتے ہیں، اتنی نیگیٹیوٹی آتی جاتی ہے. جس طرح میں نے پہلے بتایا، رویوں میں نیگیٹیوٹی آتی جاتی ہے، جو ہے وہ چڑچڑاپن آتا جاتا ہے، وہ ذہنی مریض بندہ بن جاتا ہے، فیملی کے ساتھ الجھتا ہے، وہ لڑتا ہے، جھگڑتا ہے، پیرنٹس اس سے تنگ ہے. اتنے لوگ تنگ ہیں کہ یہ سننے میں آیا کہ رشتوں سے جواب ہو گئے ہیں.
تو میری آپ سب سے درخواست یہی ہے کہ ان سب گیموں کو میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، میں ان کے خلاف نہیں ہوں، انٹرٹینمنٹ کے لیے ہونی چاہیے، لیکن جتنی آپ نے انٹرٹینمنٹ حاصل کرنی ہے اتنی بس، یہ نہیں کہ آپ کا سونا مرنا جینا جاگنا جو ہے وہ پب جی ہو جائے۔ اور باقی سوشل ایپ بھی بند کوئی نہیں ہونی چاہیے، لیکن ان کو پازیٹیو سینس میں استعمال کرنا چاہیے۔ جن کو میری باتیں اچھی لگیں تو وہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ جن کو میری باتوں سے اختلاف ہے، پسند نہیں ہے، تو وہ انہوں نے سنی، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، مجھے برداشت کیا، ان کا بہت شکریہ۔ نیکسٹ انشاءاللہ میں ایسی کوشش کروں گا کہ کوئی ایسی ویڈیو بھی بناؤں گا جو ان کی فیور میں بھی ہو اور ان کو بھی اچھی لگے۔ بہت شکریہ، والسلام۔